الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی وہ مشہور و معروف آیت پڑھی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان میں قرآن مجید کے اتارے جانے کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ نے کہا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ بابرکت مہینہ ہے کہ جس میں قرآن اتارا گیا. ہدل للناس، جس قرآن میں لوگوں کی ہدایت کا سامان موجود ہے. وبینات من الہدا والفرقان، اور جس قرآن میں ہدایت کی دلیلیں ہیں، حق و باطل میں تمیز کرنے والے براہین موجود ہیں. فمن شہد منکم الشہر فلیصم، تو لہذا جو کوئی یہ مہینہ پالے اسے روزہ رکھنا چاہیے. حضرات، قرآن مجید جو کہ کتاب ہدایت ہے، اللہ نے اگر اسے ماہ رمضان میں نازل کیا ہے تو اس سے خود بخود یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ ماہ رمضان بھی ماہ ہدایت ہے. کتاب ہدایت جس مہینے میں نازل ہو، وہ مہینہ بھی ماہ ہدایت ہوگا، ہدایت کا مہینہ ہوگا. اور سچ کہیں تو حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے یہ نظام رکھا ہے کہ ہر 11 مہینے بعد یہ رمضان کا مہینہ لوٹ کے آتا ہے، ہماری اور آپ کی تربیت کرتا ہے، ہمیں یہ بتانے اور سکھانے کے لیے کہ سال کے باقی 11 مہینے کیسے گزارنے چاہیے. رمضان کے مہینے میں امت مسلمہ کی تربیت ہوتی ہے، اجتماعی سطح پر شریعت امت مسلمہ کی تربیت کرتی ہے، جو نیک صالح متقی لوگ ہیں ان کا حوصلہ بڑھاتی ہے، جو فاسق فاجر عاصی خاطی گنہگار ہیں شریعت انہیں سنبھالتی ہے، اور انہیں اللہ کے دین کی طرف رجوع ہونے اور توبہ و استغفار کی دعوت دیتی ہے. یہی وجہ ہے، حدیثوں میں آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے ایک فرشتہ آواز دیتا ہے، یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل، اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے، یا باغی الشر اقصر. ایک فرشتہ کہتا ہے، اے خیر کے چاہنے والے، اے نیکی سے محبت کرنے والے،
اے نیک اور صالح انسان، آگے بڑھ آگے بڑھ، کہ نیکیوں کا موسم بہار آ چکا ہے. اور جو برے انسان ہوتے ہیں ان سے خطاب کر کے دوسرا فرشتہ کہتا ہے، یا باغی الشر اقصر، اے خطاکار بس کر، اے گنہگار بس کر، اے گنہگار انسان بس کر، رمضان کا با سعادت مہینہ آ چکا ہے، اللہ کی طرف رجوع ہونے کا اس سے سنہرا موقع تیرے پاس نہیں ہے. حضرات، ماہ رمضان میں شریعت نے جن عبادتوں کو بجا لانے کا حکم دیا ہے، اگر ہم وہ عبادتیں بجا لاتے ہیں خود بخود ہماری تربیت ہوتی ہے، ہمارے اندر بہت ساری صفات پیدا ہوتی ہیں. رمضان سے پہلے ہماری زندگیوں میں جو صفات نہ تھیں، اگر ماہ رمضان کی عبادتوں کی کما حق ہو پابندی ہو گئی تو ماہ رمضان کے بعد ہماری زندگیوں میں ایک نمایاں تبدیلی نظر آئے گی. اور یہ تبدیلی دراصل اس نظام تربیت کا نتیجہ ہے جو نظام تربیت کے اللہ تبارک و تعالی نے اس ماہ مبارک میں رکھا ہے. آج کے میرے خطبے کا موضوع یہی ہے. میں یہ بتانا چاہتا ہوں آج کے خطبے میں کہ رمضان کی عبادتوں کی پابندی کرنے کی صورت میں وہ کیا کیا صفات ہیں جو ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں یا پیدا ہو سکتی ہیں. حضرات، سب سے پہلی بات، رمضان کی عبادتیں ہمیں تعلق باللہ کی تربیت دیتی ہیں، تعلق باللہ کا درس دیتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہونے کے گر سکھاتی ہیں. رمضان کی عبادتیں ہمیں اپنے رب سے قریب کرتی ہیں، رمضان کی عبادتیں ہمیں اللہ کی نظروں میں محبوب بناتی ہیں. آپ ایک چیز ملاحظہ کیجئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنائے گئے، آپ کے سر پہ تاج نبوت رکھا گیا، دعوت و تبلیغ کی عظیم ذمہ داری آپ پہ ڈالی گئی، اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے ضروری تھا کہ اللہ سے آپ کا تعلق پہلے مضبوط سے مضبوط تر ہوتا. اس لیے کہ دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری یہ کوئی معمولی ذمہ داری نہیں، یہ بڑی عظیم ذمہ داری. مختلف مزاج کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا، مختلف مزاج کے لوگوں کا سامنا کرنا، سب سے مخاطب ہونا، یہ دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہے. جس کام کو انبیاء اور رسول علیہم السلام نے انجام دیا ہے، لوگوں کی جانب سے جو تکلیفیں ملتی ہیں، لوگوں کی جانب سے جن آزمائشوں کا سامنا ایک دائی اور پیغمبر کو کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ پیغمبر کا تعلق اللہ سے مضبوط تر ہو، تاکہ وہ مخلوق کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں کے پر اللہ تبارک و تعالی اور خالق سے تعلق قائم کر کے صبر کا حوصلہ پیدا کر سکے. اور آپ دیکھیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جن باتوں کی تعلیم دی گئی وہ کیا ہیں؟ سورہ مدثر میں آپ کی ذمہ داری بتائی گئی اور کہا گیا کہ قم فانذر، آپ کی ذمہ داری انذار ہے، تبلیغ ہے، دعوت ہے، جہنم کی طرف بڑھنے والے انسانوں کو ڈرانا ہے. لیکن اس انذار کی ذمہ داری سے پہلے پیارے نبی کو بتایا گیا کہ اس دعوت کے مرحلے کے لیے تیاری کیا ہے، جس سے آپ اپنے رب سے قریب ہو سکیں، جس سے آپ اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کر سکیں. سورہ مزمل میں بنیادی طور پہ تین عبادتیں بتائی گئیں، یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا. اللہ سے پیغمبر کے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے پیغمبر کو حکم دیا گیا کہ اے پیغمبر، تین عبادتیں ہیں جن کا خاص اہتمام اب آپ کو کرنا ہے. پہلی عبادت قم اللیل الا قلیلا، قیام اللیل، جسے غیر رمضان میں تہجد کا نام دیا جاتا ہے، رمضان میں تراویح کا نام دیا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت و رسالت کی ذمہ داری کی ادائیگی کے لیے پہلی تیاری جس کا حکم دیا جا رہا ہے قیام اللیل ہے، تہجد کا اہتمام ہے، قم اللیل الا قلیلا. اور دوسری ذمہ داری، دوسرا وظیفہ، کہا کہ ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید کی تلاوت، آسمان سے جو وحی نازل ہو رہی ہے، آسمان سے جو قرآن نازل ہو رہا ہے، اس قرآن کو بار بار پڑھنا، ٹہر ٹہر کر پڑھنا، تدبر کے ساتھ پڑھنا، غور و فکر کے ساتھ پڑھنا. اور اللہ سے تعلق کی مضبوطی کے لیے جو تیسرا نسخہ اور تیسرا وظیفہ بتایا گیا وہ ہے وذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر. نبوت اور رسالت کی ذمہ داری کی ادائیگی کے لیے، اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے تہجد کا حکم ہوا، تلاوت قرآن مجید کا حکم ہوا، اللہ کے ذکر کا حکم ہوا. غور کرو کہ ماہ رمضان میں یہ تینوں عبادتیں موجود ہیں.
ماہ رمضان میں ان تینوں عبادتوں کے کرنے کا حکم ہر بندہ مومن کو دیا گیا. یہ تہجد کا مہینہ ہے, یہ قیام اللیل کا مہینہ ہے, یہ تراویح کا مہینہ ہے, یہ قرآن کا مہینہ ہے, یہ تلاوت کا مہینہ ہے, یہ اللہ کے ذکر کا مہینہ ہے, یہ اللہ سے مانگنے کا مہینہ ہے, یہ دعاؤں کا مہینہ ہے. سبحان اللہ, نبوت اور رسالت کی جو تیاری تھی, نبوت اور رسالت کے لیے جو تیاری تھی, وہ تیاری گویا ایک اعتبار سے ایک پیغمبر دعوت و تبلیغ کے لیے جو تیاری کرتا ہے, ویسی تیاری اللہ تبارک و تعالی بندہ مومن سے اس مہینے میں کراتا ہے کہ جیسے تمہارے نبی نے تہجد پڑھی تم بھی پڑھو, جیسے تمہارے نبی نے قرآن کی تلاوت کی تم بھی قرآن کی تلاوت کرو, اور جیسے تمہارے نبی نے اللہ کا ذکر کیا اللہ سے مانگتے رہے تم بھی اللہ کا ذکر کرو اور اس سے مانگتے رہو. تو حضرات, اس طرح ماہ رمضان, رمضان کا یہ مبارک مہینہ اللہ سے تعلق کا سبق دیتا ہے, اللہ سے قریب ہونے کا درس دیتا ہے, تعلق باللہ کی تربیت ہمیں ملتی ہے کہ کیسے ایک بندہ اللہ سے, رب العالمین سے اپنا تعلق قائم کر سکتا ہے اور کیسے اپنے تعلق کو استوار کر سکتا ہے. حضرات, آخرت کی کامیابی کے لیے ایک بنیادی وصف اور ایک بنیادی شرط جو قرآن جسے ضروری قرار دیتا ہے, جس شرط کو پورا کیے بغیر کسی کو جنت نہیں مل سکتی, وہ ہے نفس سے لڑنا. نفس سے لڑنا, نفس سے مجاہدہ کرنا, لذتوں کو قربان کرنا, چاہتوں کو قربان کرنا. جس کی زندگی میں یہ چیز نہ ہو وہ کبھی اللہ کی بنائی ہوئی جنت پا نہیں سکتا. قرآن نے کہا, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جنت کسے ملے گی؟ جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے, اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا تصور کر کے ڈرے, حشر کی عدالت کو یاد کر کے ڈرے. وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, اور نفس کو لگام دے, نفس کی خواہشات کے آگے روک لگائے. قرآن نے دوسرے مقام پہ کہا, وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. کہ کل روز قیامت کافروں کو جہنم پہ پیش کیا جائے گا, جہنم پہ پیش کر کے کہا جائے گا, اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا, اے کافروں تم نے اپنے سارے مزے دنیا میں لوٹ لیے, تم نے اپنی ساری خواہشات دنیا میں پوری کر لی, تم نے اپنی ساری لذتیں دنیا میں پوری کر لی, آج ہمارے پاس تمہارے لیے سوائے نارے جہنم کے کچھ اور نہیں. یہ آیتیں پیغام دیتی ہیں کہ دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھاتی ہیں, آخرت کی کامیابی کے گر بتاتی ہیں کہ دنیا میں یوں جیا جاتا ہے. آخرت کے لیے جو جینا چاہتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنی خواہشات, اپنے نفسانی خواہشات کو لگام دے, اپنے نفس کو کچھ لے, خواہشات کم سے کم کرے, لذتیں کم سے کم کرے. اور غور کرو تو ماہ رمضان میں اسی کی تربیت ملتی ہے, ماہ رمضان میں اسی کی تربیت ملتی ہے. انسانی نفس, اس کی بڑی چاہتیں ہیں, اس کی بڑی خواہشات ہیں, اس کی بڑی ارمانیں ہیں, لیکن روزے کے ذریعے سے اس نفس کو کچلا جاتا ہے, روزے کے ذریعے سے اس نفس کو لگام دی جاتی ہے. یہ نفس کھانا چاہتا ہے لیکن بندہ مومن کھاتا نہیں, یہ نفس پینا چاہتا ہے لیکن بندہ مومن پیتا نہیں, یہ نفس گناہ کرنا چاہتا ہے لیکن روزے کی وجہ سے بندہ مومن کرتا نہیں. دیکھو کہ نفس کو کیسے لگام دیا جاتا ہے, نفس کی کیسے تربیت ہوتی ہے. تو گویا سال کے بقیہ 11 مہینوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس مہینے میں انسانی نفس کی تربیت کرتا ہے ماہ رمضان کی عبادتوں کے ذریعے سے. حضرات, انسانی زندگی میں دو شہوتیں ایسی ہیں جو بڑی خطرناک ہیں, دو شہوتیں ایسی ہیں جو بڑی خطرناک ہیں, اور ماہ رمضان ان دونوں شہوتوں کو حد اعتدال میں رکھنے کی تربیت کرتا ہے. ایک شہوت ہے جسے شہوت البطن کہا جاتا ہے, پیٹ کی شہوت. انسان اگر پیٹ کی شہوت میں مبتلا ہو جائے وہ کھانے کو مقصد حیات بنا لیتا ہے, کھانا گویا مقصد زندگی بن جاتا ہے, اور وہ اس آیت کا مصداق ہو جاتا ہے, وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ وَالنَّارُ مَسْوًى لَهُمْ, کہ اس دنیا میں کچھ لوگ ہیں جیتے ہیں کھانے کے لیے, جیتے ہیں کھانے کے لیے, کھانا مقصد حیات ہے اور کھاتے ایسے ہیں جیسے جانور کھایا کرتے ہیں. شہوت بطن اگر حد میں نہ رہے, شہوت بطن اگر حد میں نہ رہے, پیٹ کی شہوت اگر حد اعتدال میں نہ رہے, انسان حلال و حرام کی تفریق نہیں کرتا,
جائز اور ناجائز کی تمیز نہیں کرتا، اسے بس بھوک مٹانا ہے، بھوک مٹانا ہے، بھوک مٹانا ہے، چاہے لقمہ حلال سے مٹے کہ لقمہ حرام سے مٹے. شریعت نے کہا ما ملا ابن آدم وعاء شرا من بطنه، ما ملا ابن آدم وعاء شرا من بطنه. ابن آدم نے اپنے پیٹ سے برا کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے، ابن آدم نے اپنے پیٹ سے بدتر کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے. غور کرو، اللہ تبارک و تعالی روزے کی عبادت کے ذریعے سے صبح سے شام تک ہمیں بھوکا رکھتا ہے، صبح سے شام تک بھوکا رکھتا ہے. ہمارے سامنے کھانے کی لذتیں ہیں، پینے کی لذتیں ہیں، عمدہ غذائیں ہیں، لیکن ہم لیتے نہیں ہیں، ہم کھاتے نہیں ہیں. ہمارا یہ روزہ ہمیں سبق دیتا ہے، زندگی میں بھوکے رہ جاؤ مگر لقمہ حرام کو پیٹ میں جانے نہ دو، لقمہ حرام کو پیٹ میں جانے نہ دو. زندگی میں اگر لقمہ حلال نہیں ملتا ہے، اور لقمہ حلال نہیں ملتا ہے، جس قدر ملے اسی پہ اکتفا کرو، اسی پہ بس کرو. لقمہ حرام کو اپنے پیٹ میں جگہ نہ دو. روزے کے ذریعے سے اس کی تربیت ملتی ہے. ہم بھوکے رہیں گے مگر کھائیں گے وہی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھانے کا حکم دیا ہے. ہم پیاسے رہیں گے مگر پیئیں گے وہی جس کے پینے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اپنی پیٹ کی شہوت کے لیے، پیٹ کی بھوک مٹانے کے لیے اللہ کی حرام کردہ چیز کو کبھی ہم اپنا لقمہ نہیں بنائیں گے. جہاں شہوت البطن کی تربیت ہوتی ہے، وہیں حضرات شہوت الفرج جسے کہا جاتا ہے، جنسی شہوت، جنسی لذتیں، اور یہ بھی اگر انسان بے قابو ہو جائے، حد اعتدال سے آگے بڑھ جائے تو نعوذ باللہ یہی ان سے انسان بدکاری اور زنا کے راستے پہ جاتا ہے. روزہ جہاں پیٹ کی شہوت کو کنٹرول کرتا ہے، پیٹ کی شہوت کو قابو میں رکھتا ہے، وہیں روزہ حضرات ہماری جنسی لذتوں اور جنسی جذبات کو بھی حد اعتدال میں رکھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی نے ان نوجوانوں کو حکم دیا، جن نوجوانوں کے پاس شادی کے اخراجات نہیں ہوتے، شادی کی عمر کو پہنچ چکے پر شادی کے اخراجات نہیں ہیں، کہا تمہارا علاج یہ ہے، روزے کے ذریعے سے اپنا علاج کرو. یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء. اے نوجوانوں، تم میں سے جس کے اندر بھی شادی کرنے کی طاقت ہے، اسے شادی کرنے میں جلدی کر لینا چاہیے، کہ اسی کے ذریعے نگاہ کی حفاظت ہو سکتی ہے اور اسی کے ذریعے آبرو کی حفاظت ہو سکتی ہے. ومن لم يستطع، اور جس کے پاس شادی کرنے کی مالی طاقت، مالی استطاعت نہ ہو، وہ اپنی خواہشات کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے کیا کرے، فعلیہ بالصوم، اس کو چاہیے کہ وہ روزے کا اہتمام کرے، کثرت صوم کا اہتمام کرے. فانه له وجا، اس لیے کہ روزہ اس کی خواہشات کو کچل کے رکھ دے گا. تو حضرات گویا اس طرح ماہ رمضان میں شہوت البطن اور شہوت الفرج جسے کہا جاتا ہے، اس کی بھی تربیت ہوتی ہے، اور ہمیں ان دونوں شہوتوں کو حد اعتدال میں رکھنے کی تدابیر ہمیں سکھائی اور بتائی گئی ہے. حضرات رمضان کے مہینے میں گناہوں سے بچنے کی تربیت ہمیں ملتی ہے، گناہوں سے بچنے کی تربیت ہمیں ملتی ہے. غیر رمضان میں جن اعضا سے ہم نے گناہ کیے تھے، آپ دیکھو کہ ماہ رمضان میں وہ اعضا کیسے گناہ کرنے سے رک جاتے ہیں. اس مبارک مہینے میں ہماری زبان کو تربیت ملتی ہے. زبان ماہ رمضان میں جھوٹ بولتے ہوئے ڈرتی ہے، یہ وہی زبان ہے جو غیر رمضان میں دھڑلے سے جھوٹ بولا کرتی تھی، گالی دیا کرتی تھی. رمضان کا مہینہ کیا آ گیا، اب یہ زبان جھوٹ نہیں بول رہی ہے، یہ زبان گالی نہیں دے رہی ہے، یہ زبان کی تربیت ہوتی ہے. ماہ رمضان کیا آیا، ہماری آنکھوں اور نگاہوں اور نظروں کی تربیت ہوتی ہے. غیر رمضان میں ہم نے اپنی نگاہوں کو آزاد چھوڑ رکھا تھا، رمضان کا مہینہ کیا آیا، کسی غلط منظر پہ نظر پڑتی ہے، انسان فوراً استغفر اللہ پڑھتا ہے، کہتا ہے کہ آج تو میں روزے سے ہوں، روزے کی حالت میں میں نے غلط منظر دیکھا، استغفر اللہ پڑھتا ہے، اعوذ باللہ پڑھتا ہے. ماہ رمضان میں ہمارے فکر و خیال کو تربیت ملتی ہے، ہمارے فکر و خیال کو تربیت ملتی ہے. روزے کی حالت میں ہم کوئی غلط بات نہیں سوچا کرتے، غلط خیال اپنے ذہن میں نہیں لایا کرتے. ماہ رمضان میں ہمارے قدموں کو تربیت ملتی ہے کہ روزے کی حالت میں ہم کسی غلط منزل کی طرف قدم نہیں بڑھاتے. ماہ رمضان میں ہمارے ہاتھوں کو تربیت ملتی ہے کہ روزے کی حالت میں ہم کسی ایسی ویسی چیز کو چھوا نہیں کرتے، کسی پر اپنے ہاتھ سے ظلم نہیں کیا کرتے. الغرضیوں کہیے، ماہ رمضان گناہوں سے بچنے کی تربیت
شریعت کا مہینہ ہے. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه. پیارے نبی نے کہا روزہ رکھ کر جو جھوٹ کہنا نہ چھوڑے, جھوٹ پہ عمل کرنا نہ چھوڑے, ایسے شخص کے بھوکے پیاسے رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. تو حضرات گناہوں سے کیسے بچا جاتا ہے یہ رمضان کا مہینہ ہمیں سکھاتا ہے. اسی طرح سے حضرات رمضان کی عبادتوں سے جو صفات ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں ان میں سے ایک عظیم صفت ہے صبر اور تحمل. رمضان کا روزہ, ہمارا رمضان کا قیام, رمضان کی تراویح, رمضان کی تہجد ہمارے اندر صبر کی صفت پیدا کرتی ہے, تحمل پیدا کرتی ہے, قوت برداشت پیدا کرتی ہے. انسان اس مہینے میں اللہ اکبر مے کی گرمی میں وہ محنت کرتا ہے, کام کرتا ہے, بھوک کی بھی بھوک کی شدت کو برداشت کرتا ہے. شدت کی بھوک لگی ہوئی ہے برداشت کرتا ہے, کھاتا نہیں. شدت کی پیاس لگی ہوئی ہے برداشت کرتا ہے, پیتا نہیں. اس سے انسان کے اندر خود بخود اس انسان کو تربیت ملتی ہے. اپنی طبیعت اور مزاج کے خلاف جو باتیں ہوتی ہیں اسے برداشت کرو. زندگی میں کامیاب انسان وہ ہے جس کے اندر قوت برداشت ہوتی ہے, اور جس انسان کے اندر قوت برداشت نہ ہو وہ زندگی کا ناکام ترین انسان ہوتا ہے. لوگوں سے تعلقات کو وہی استوار رکھ سکتا ہے جس کے اندر قوت برداشت ہو, صبر ہو, تحمل ہو. اور جس کے اندر قوت برداشت نہ ہو, صبر نہ ہو, تحمل نہ ہو, وہ لوگوں سے کبھی اپنے تعلقات کو استوار نہیں رکھ سکتا. بظاہر ایک روزے دار بھوک کو برداشت کر رہا ہے, پیاس کو برداشت کر رہا ہے, لیکن اس سے خود بخود اس کی تربیت ہو رہی ہے کہ تمہاری طبیعت اور مزاج کے خلاف جو باتیں آتی ہیں اسے برداشت کرو. جاہلوں کی جہالت تمہارے ساتھ ہوتی ہے, برداشت کرو. دوسروں کا غصہ ہوتا ہے, برداشت کرو. ناگہانی باتیں جو تمہارے ساتھ ہوتی ہیں اسے برداشت کرو. اسی طرح سے حضرات عبادات کی باب میں اگر دیکھا جائے, شریعت نے ہمیں مجاہدے کا حکم دیا, وجاہدوا فی اللہ حق جہاد, وجاہدوا فی اللہ حق جہاد, اللہ کے سلسلے میں, دین کے سلسلے میں مجاہدہ کرو. مجاہدہ کیا ہے؟ انتھک محنت کرنا, انتھک کوشش کرنا. یہ نہیں کہ ہم نے جتنا چاہا بس جتنی عبادت چاہے, نہیں. شریعت جیسی عبادت چاہتی ہے, جیسا تقوی چاہتی ہے, ویسی کوشش کرو, ویسی محنت کرو. آپ اگر دیکھیں گے ماہ رمضان یہ مجاہدے کی تربیت ہے. ذرا سوچو ماہ رمضان کی جو تراویح کی عبادت ہے, لمبا قیام, لمبے رکوع, لمبے سجود, کھڑے کھڑے ہمارے پیروں میں درد ہونے لگتا ہے. ہاں یہ درد مطلوب ہے, یہ مشقت مطلوب ہے, یہ تکلیف مطلوب ہے, یہ مشقت اللہ کو پیاری ہے. ہمارے پیر درد کر رہے, اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہیں, اللہ کا کلام ہم سن رہے ہیں, یہ مشقت مطلوب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا, اے اللہ کے نبی, آپ کے تو اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے گئے, پھر اس قدر عبادت کرنے کی کیا ضرورت کہ پاؤں مبارک میں ورم آ جا رہا, پاؤں مبارک میں ورم آ جا رہا ہے. اتنا قیام آپ کر رہے ہیں, آپ کے پیر کھڑے کھڑے موٹے ہو جا رہے ہیں. آپ نے کہا افلا اکون عبدا شکورا, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. حضرات مجاہدہ اسی کو کہتے ہیں. عبادت کے راستے میں, بندگی کے راستے میں جو تکلیفیں آتی ہیں, ان تکلیفوں کو خوشی خوشی گوارا کرنا, خوشی خوشی ان مشقتوں کو برداشت کرنا. ولی ربک فاصبر, صبر کرو اللہ کے لیے, برداشت کرو اللہ کے لیے, مجاہدہ کرو اللہ کے لیے. اس طرح ماہ رمضان کی عبادت ہمیں مجاہدے کی تربیت دیتی ہیں. عموماً ہوتا یہ ہے کہ عبادتیں غیر رمضان میں صرف دن میں ہوا کرتی ہیں. رات کا تصور سوائے نیند کے کوئی اور, سوائے نیند کے رات میں کسی اور چیز کا تصور نہیں کیا جاتا. ماہ رمضان آ کے درس دیتا ہے کہ رات یہ عبادت کا بہترین موقع ہے. رات کے لمحات, رات کی ساعتیں, رات کی گھڑیاں, یہ اللہ سے قریب ہونے کا بہترین لمحہ ہے. لہذا قربان کرو اپنی نیند کو, قربان کرو اپنے آرام کو, قربان کرو اپنے بستر کو. اٹھو اپنی گناہوں پہ, رو رو کے اپنے رب کو منا لو, اپنے رب سے مانگو, اپنے رب کے آگے ہاتھ پھیلاؤ, اپنے رب کے کلام کی تلاوت کرو, اپنے رب کے آگے قیام کرو. ماہ رمضان اس طرح ہمیں مجاہدے کی تعلیم دیتا ہے, مجاہدے کا سبق دیتا ہے. اسی طرح سے حضرات ماہ رمضان کی اس درسگاہ سے, ماہ رمضان کی اس تربیت گاہ سے جو سبق لے کے ہم نکلتے ہیں, ان میں سے ایک سبق ہے انسانیت نوازی کا سبق, انسانیت نوازی کا سبق, غریبوں سے ہمدردی کا سبق, مسکینوں اور مجبوروں سے غم خاری کا سبق. ماہ رمضان یہ تربیت بھی ہمیں کرتا ہے.
کہا کہ جہاں اللہ تعالیٰ کے حقوق تم تراویح کے ذریعے ادا کر رہے ہو، روزے کے ذریعے ادا کر رہے ہو، وہیں زکوٰۃ کے ذریعے اور نفلی صدقات کے ذریعے، صدقہ فطر کے ذریعے مخلوق کے حق کو ادا کرنا نہ بھولو. روزہ ہمیں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کی یاد دلاتا ہے، روزہ ہمیں وہیں بندوں کے حقوق کی بھی یاد دہانی کرتا ہے کہ اے مالدار انسان، سال کے 11 مہینے تو کبھی بھوکا نہ رہا، سال کے 11 مہینے تو پیاسا نہ رہا، تجھے غریبوں کی بھوک اور پیاس کا احساس نہیں رہا، لیکن رمضان کا مہینہ جب آیا صبح سے شام تک تو بھوکا رہا، صبح سے شام تک تو بھوکا رہا، اور تیرے اندر یہ احساس پیدا ہوا کہ بھوک کی تکلیف کسے کہتے ہیں، پیاس کی تکلیف کسے کہتے ہیں. اور یہ احساس ایک دوسرے احساس کو جنم دیتا ہے، ایک مہینہ میں بھوکا پیاسا رکھ کر اتنا پریشان ہو، بیچارے وہ غریب، بیچارے وہ یتیم، بیچاری وہ بیوائیں، بیچارے وہ مسکین جن کے سال کے 12 مہینے اسی بھوک اور پیاس میں گزرتے ہیں، ان کا کیا ہوگا. یہیں سے حضرات ماہ رمضان غمخاری کا درس دیتا ہے، ہمدردی کا درس دیتا ہے، غریب پروری کا درس دیتا ہے. جو رمضان کے روزے رکھے اور غریبوں سے ہمدردی کا سبق نہ لے، سمجھو کہ اس نے رمضان کے روزوں سے پوری طرح جو سیکھنا تھا وہ سیکھا نہیں ہے. اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. اے اللہ، میں تجھ سے بھلے کاموں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، برے کاموں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں، اور اے اللہ میں تجھ سے غریبوں کی محبت مانگتا ہوں. میرے دل میں غریبوں، یتیموں، بیواؤں، مجبوروں کی محبت ڈال دے. حب المساکین پیدا کرنے کا مہینہ ہے. یہ وہ عبادتیں ہیں جو ہمارے دلوں میں غریبوں مسکینوں کی محبت پیدا کرتی ہیں. اسی طرح سے حضرات، قصہ مختصر، خلاصہ کلام اگر ہم کہیں، بات کو مختصر کر کے کہنا چاہیں، تو بنیادی نقطہ اس میں یہی ہے کہ سال کے 11 مہینے ہماری توجہ زیادہ جسم پر ہوتی ہے، لیکن ماہ رمضان یہ روح کا مہینہ ہے. ماہ رمضان یہ روح کا مہینہ ہے. انسان جسم اور روح سے بنا ہے، انسان جسم اور روح سے بنا ہے. جسم کے بھی تقاضے ہوتے ہیں، روح کے بھی تقاضے ہوتے ہیں. جسم کو جیسے بھوک لگتی ہے، روح کو بھی بھوک لگتی ہے. جسم کو جیسے پیاس لگتی ہے، روح کو بھی پیاس لگتی ہے. جسم جیسے بیمار ہوتا ہے، روح بھی بیمار ہوتی ہے. جسم جیسے صحت مند ہوتا ہے، روح بھی صحت مند ہوتی ہے. جسم جیسے طاقتور ہوتا ہے، روح بھی طاقتور ہوتی ہے. اور جسم جیسے کمزور ہوتا ہے، روح بھی کمزور ہوتی ہے. رمضان کا مہینہ آتا ہے روح کو قوت بخشنے کے لیے، رمضان کا مہینہ آتا ہے روح کو طاقت بخشنے کے لیے، روح کو صحت بخشنے کے لیے. یہاں جسم تو بھوکا رہتا ہے، یہاں جسم تو بھوکا رہتا ہے، مگر روح کو خوب غذا مل رہی ہے. کس شکل میں مل رہی ہے؟ قرآن کی تلاوت کی شکل میں روح کو غذا مل رہی ہے، اللہ کے ذکر کی شکل میں روح کو غذا مل رہی ہے، دعا و مناجات کی شکل میں روح کو غذا مل رہی ہے، غریبوں سے ہمدردی کی شکل میں روح کو غذا مل رہی ہے، اعتکاف کی شکل میں روح کو غذا مل رہی ہے، روزوں کی شکل میں روح کو غذا مل رہی ہے. اور یاد رہے، انسان نام ہے اصل میں روح کا، انسان نام ہے اصل میں روح کا. روح اگر طاقتور ہو تو کمزور جسم کے باوجود انسان طاقتور کہلائے گا، لیکن اگر روح کمزور ہو جائے تو روح کی کمزوری کے ساتھ طاقتور جسم بھی بے معنی ہے. روح اگر صحت مند ہو تو بیمار جسم رہ کر بھی انسان صحت مند کہلائے گا، لیکن اگر روح بیمار ہو جائے صحت مند جسم رکھ کر بھی انسان بیمار کہلائے گا. تو ماہ رمضان، رمضان کا یہ مہینہ روح کی تربیت کا مہینہ ہے. حضرات، رمضان کا یہ جو مہینہ آیا ہوا ہے، غنیمت جانو، غنیمت جانو. اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرو، اس مہینے کی عبادتوں کا اہتمام کرو، اور جہاں تک ہو سکتے اور ساری مشغولیتوں کو کم سے کم کرنے کی کوشش کرو. یہ وہ مبارک مہینہ ہے کہ جس مہینے کی آمد پر ہمارے اسلاف کا معمول یہ تھا کہ وہ اپنے درس کے حلقات بند کر دیتے، وہ تعلیم و تعلم کا سلسلہ روک دیتے، کہتے تعلیم و تعلم کے لیے سال کے 11 مہینے ہیں، پڑھنے پڑھانے کے لیے سال کے بقیہ 11 مہینے ہیں، یہ خاص عبادات کا مہینہ ہے. ماہ رمضان جب آتا تھا وہ تعلیم و تعلم کا سلسلہ روک کر عبادتوں میں مصروف ہو جاتے، قرآن کے ساتھ مشغول ہو جاتے. لہذا سال کے 11 مہینے کاروبار کے لیے، بزنس کے لیے، تجارت کے لیے رکھو، لیکن یہ مہینہ جب آیا ہے زیادہ سے زیادہ کوشش کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکو. اور حضرات، اپنے گھر کی خواتین پہ رحم کرو، اپنے گھر کی خواتین پہ رحم کرو. گھر کی خواتین پہ رحم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان میں ان پہ اتنا بوجھ نہ ڈالو کہ ان کے پورے لیل و نہار اور ان کا پورا رمضان کا مہینہ پکانے کھلانے میں گزر جائے. اور یہ ظلم ہم کرتے ہیں عورتوں پر، یہ ظلم ہم کرتے ہیں ہم خواتین پر.
انہیں بھی تلاوت کرنے کے لیے وقت ملے، انہیں بھی ذکر کرنے کے لیے وقت ملے، انہیں بھی تراویح پڑھنے کے لیے وقت ملے، وہ بھی تراویح پڑھنے کے لیے مسجد کو آ سکیں۔ اپنی خواتین پہ ایسا بوجھ نہ ڈالو کہ رمضان کا احترام ان سے نہ ہو سکے، رمضان کی عبادتوں کے لیے وہ وقت نہ نکال سکیں۔ اپنی خواتین پہ للہ ایسا بوجھ نہ ڈالو، اپنی لذتوں کو قربان کرو، گھر کی خواتین کے لیے بھی عبادت کے لیے موقع دو۔ حضرات، اس مہینے میں روزوں کا اہتمام کرو۔ اچھی بات نہیں کہ توانا انسان ہے، تندرست انسان ہے، کھاتا پیتا انسان ہے اور وہ روزہ چھوڑ رہا ہے، بغیر عذر کے روزہ چھوڑ رہا ہے۔ روزہ خوری بہت بری صفت ہے، بہت بری بلا ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو صحت مند رہتے ہوئے بھی بغیر عذر شرعی کے روزہ چھوڑتے ہیں اور روزہ خوری کے شکار ہیں۔ اللہ سے ڈرنا چاہیے ایسے انسانوں کو۔ اسی طرح سے میرے بھائی، ماہ رمضان میں قیام اللیل کا اہتمام کرو۔ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ پیارے نبی نے فرمایا، جو ایمان و یقین کے جذبے کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت لیے ہوئے رمضان میں تراویح کا اہتمام کرے، قیام اللیل کرے، اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ اور جو خاص لیلۃ القدر کے قیام کا اہتمام کرے، اس کے بھی پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اپنی تراویح کے ذریعے ان فضیلتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ حضرات، قرآن مجید کے ہو جاؤ، قرآن مجید کی تلاوت کو، قرآن مجید کے سننے کو مشغلہ بنا لو۔ یہ وہ باسعادت مہینہ ہے جس مہینے کی آمد پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کے ساتھ قرآن سننے سنانے کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ اور زندگی کے آخری رمضان دو قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کو سنا کر ختم کیے تھے۔ لہذا قرآن سیکھو، پڑھنا نہیں آتا ہے سیکھو، اور جب تک سیکھ نہ لو کم از کم قرآن مجید سنتے رہو۔ اور ایک جگہ اہتمام کے ساتھ تراوی کی پابندی کر لو گے، تراوی میں بھی آپ کو پورا قرآن سننے کو مل جائے گا۔ اسی طرح سے حضرات، صدقہ و خیرات کرنا نہ بھولو۔ ایک طرف جہاں واجبی زکات نکالتے ہو، یہ اور بات ہے کہ زکات کا تعلق اس مہینے سے نہیں ہے، جب آپ کے مال پہ سال پورا ہوا تب زکات نکالنی ہے۔ لیکن پہلے سے بھی مسلمانوں میں یہ رواج رہا ہے کہ مالدار عموماً اس مہینے میں زکات نکالتے ہیں۔ اچھی بات ہے، نکالنا چاہیے۔ واجبی زکات بھی نکالو، نفلی صدقات و خیرات کا بھی اہتمام کرو۔ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں پیارے نبی کی سخاوت اجود من الریح المرسلہ، تیزت آندھی سے زیادہ آپ کی سخاوت اور فیاضی تیز ہوتی تھی۔ اللہ سے مانگو۔ قرآن نے سورہ بقرہ میں جہاں روزے کے احکام ذکر کیے، فوراً بات کہا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ دعا بھی رمضان کی خاص عبادت ہے۔ رمضان میں اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی چاہیے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ رب العالمین کہنے والے کو، سننے والوں کو اس رمضان کی کما حق و قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں رمضان کے روزے، رمضان کی تراویح، رمضان کی تلاوت، تمام عبادتوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے اندر جو کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا احساس کر کے ذاتی اصلاح کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین۔ حضرات، ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ الحمدللہ آپ سب احباب مہینے کا ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کا تعاون کرتے ہیں، اور آپ سب کو معلوم ہے کہ 165 مریض چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت الحمدللہ ماہانہ تعاون پاتے ہیں۔ 165 مریض جن کا خرچ جو ہے 1.5 لاکھ روپے ماہانہ ہے، اور ابھی پتا چلا 165 مریضوں کو تو ہمارے بورڈ کے تحت تعاون دیا جا رہا ہے، مزید 50 مریض درخواست دیے ہوئے ہیں، مزید 50 مریض جو ڈائلسس میں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ڈائلسس کیسا وہ گردے کی جو بیماری ہے، انسان کسی کام کا نہیں رہ جاتا، محنت نہیں کر سکتا، کوشش نہیں کر سکتا، اس کی نوکری چھوٹ جاتی ہے، کام پہ جہاں ہوتا ہے وہاں سے اسے نکال دیا جاتا ہے، اور پھر ڈائلسس کا ہر ہفتہ اس کا خرچ، بڑی مشکل میں وہ گھرانہ آ جاتا ہے۔ جس گھرانے کا سرپرست ڈائلسس کی آفت میں مبتلا ہو جائے، آج کے جمعہ کا یہ تعاون چندہ ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، رمضان کے اس بابرکت مہینے میں، ان مبارک ساعتوں میں، ان مبارک ایام میں ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون دیتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔